अस्सलामु अलैकुम। लो जी, आज मैंने ये मिठाई भी शामिल कर ली है केस जीतने की खुशी में, इमरान को सज़ा करने की खुशी में। ये थोड़े से चिप्स हैं और ए जनाब अली पीज़े द पीस है, और ए जनाब ताड़ी घूमती चाय नियाजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। कल इसने कहा था कि घूमती चाय नियाजी को सज़ा दिलवाए, तो आज दिला दी है ना साए। हाँ जी, ये घूम रही है आज, आपको नज़र नहीं आ रही। ये देखो जी, ये हम इंशाल्लाह खाते हैं और फिर आपके साथ सियासी गपशप लगाते हैं, ठीक है। लो जी, काफ़ी जनाब पी रहे हैं, बहुत मज़े की है, 2-3 सिप ले लिए हैं और काफ़ी के साथ ये देखें, ये आय हाय हाय। ये सर केक कटिंग होगी बर्थडे वाली सर। बर्थडे के केक आपको पता है मैं रोज़ ही काट रहा हूँ। अनएक्सपेक्टेड है। हाँ, अनएक्सपेक्टेड है बिल्कुल। तो ये कैसे काटेंगे, इससे काटें? सर इसको इसी के साथ ये काट लेंगे, इस वैसे बड़ी सॉफ्ट है। ये आए हैप्पी बर्थडे कहो ना सर मुझे। सर, मैं आपको खिलाता हाँ हूँ। हाँ हाँ और हाँ, ये ज़्यादा, मैं इसको ना थोड़ा सा पहले करूँ। ये ले, हैप्पी बर्थडे टू मी। मैनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे। हाँ जी, रिस्पेक्टेड सर। ले सर। ओह, थैंक यू, बहुत मजा का, वेलकम। हाँ जी, जीपा आ गईयों कचहरियों खाली ते सज्जणा नू कैद हो गई। आज कबूतर ते कबूतरी फड़े गए ने, दोबारा फिर कबूतरी फड़ी गई है जादूगरनी। ये वो लोग इसको बहुत यकीन करो बददुआएं दे रहे हैं, सजा भी हुई है ना, फिर भी बददुआएं दे रही हैं कि यार ये औरत कैसे ऊपर आ गई है, खातून अव्वल बन गई थी। आपको पता है ना। तो आपके साथ बातें भी करते हैं और बातें ये करते हैं सर जी, और नाम भी कुछ लेते हैं। आज इतनी मुबारकबादें मिली हैं जैसे ईद पे नहीं मिलती मुबारकबादें, वैसे। खालिद साहब हैं जी ब्रुकलिन USA अमेरिका से। जी ब्रुकलिन से खालिद साहब ने जनाब फ़ोन भी किया है, मैसेज भी किया है। ब्रुकलिन आज से 25 साल पहले मैं गया था, मैंने देखा है ब्रुकलिन जनाब। और अली अहमद साहब जी बहावलपुर से, उनका सलाम कबूल करो। नज़ीर अहमद का सलाम कबूल करो। अब्बास महमूद शाहिद, इनका सलाम कबूल करो। ये कह रहे हैं, परेशान हो रहे हैं कि जी ओवरसीज़ वालों के लिए हम चॉकलेट भी नहीं ला सकते, हम ये भी कुछ चीज़ें नहीं ला सकते। भाई ऐसी कोई पाबंदी पहले थी, अब ख़त्म हो गई है। चॉकलेट भी ला सकते हैं, एक मोबाइल भी ला सकते हैं मेरे लिए लाना चाहें तो। यानी कि एक मोबाइल की भी इजाज़त मिल गई है। चॉकलेट ये वो सारी चीज़ें, अब कोई पाबंदी नहीं है। ये लेटेस्ट बता रहा हूँ आपको, ठीक है। सजावल जाट साहब का जनाब सलाम कबूल करें। लाहौर से अरशद खान साहब का सलाम कबूल करें जनाब, आपको बहुत बहुत सलाम हो। शेखपुरा से अकरम साहब का सलाम और मुबारकबाद कबूल करें। नसीम इकबाल साहब लाहौर से, उनका सलाम करें। नबी मोहम्मद नबी कराची से जनाब, वो खुशी का इजहार कर रहे हैं कि शुक्र है इन कबूतरों के जोड़ों को सज़ा हुई है, और इनका पैगाम है कि मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। मैंने पूछा था ना मुज़ाकरात का बताओ, इनका पैगाम है कि मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए, ठीक है। साड़ी तो इस टाइम बिजली गई हुई है, आपको देखे ना अंधेरे में ये वीडियो कैसी लग रही है। अच्छा जी, इसके अलावा यासीन साहब ने लीड्स UK से सलाम भेजा है आपको और मुबारकबाद दी है। और हसीब साहब ने जनाब हसीब असलम साहब, इन्होंने मुबारकबाद दी है। मुनीर अहमद साहब ने मुबारकबाद दी है जनाब। और डॉक्टर मोहम्मद अमीन नारोवाल से ये सलाम कबूल करें और इनके भी मुबारकबाद दी है। सईदुल्लाह नियाज़ी साहब ने मुबारकबाद दी है, पैगाम भेजा है। और जनाब अली मियाँ तौकीर साहब ने लाहौर से सलाम भेजा है, मुबारकबाद दी है। नूर अहमद कुरैशी हरूनाबाद से सलाम भेजा है, पैगाम दिया है, ठीक है सर जी। और इसके अलावा वलीद नईम साहब लाहौर से हमेशा हमें बहुत सलाम करते हैं। इकबाल टेलर साहब का सलाम कबूल करें जी। अमानत आवान साहब दुबई से, उनका सलाम कबूल करें। और इंजीनियर कदूस साहब का मैनचेस्टर से, उन्होंने कहा जी इत्थे रख, इन्हों कहता फांसी होनी चाहिए, फांसी। डॉक्टर नईमा अफजल साहबा का सलाम कबूल करें जी रावलपिंडी से। वकार अली साहब, इनका सलाम कबूल करें। अंजम मुमताज़ साहब का वाह से
سلام قبول کریں جی. مرزا طاہر بیگ صاحب ہمیشہ ہمیں یاد رکھتے ہیں, ان کا بہت بہت سلام ہے. طاہر محمود چودھری صاحب کا سلام راول پنڈی سے. میں نے بتایا نا آج بہت نام ہیں جن کے رہ جائیں گے تو وہ ناراض نہ ہو. فرحانہ روحی صاحب کا اسلام آباد سے سلام قبول کریں. رفیق صاحب کا جی کراچی سے جناب سلام قبول کریں. 2 رفیق ہیں, رفیق سرائکی اور رفیق صاحب دوسرے بھی. اور شان ممتاز صاحب مانچسٹر صاحب, انہوں نے بھی حال احوال پوچھا ہے ہمارا اور خیر خیریت ہے. ویلکم جی, بہت ترقی کریں گے انشاءاللہ آپ. ارشاد سانگی صاحب رحیم یار خان سے بڑے خوش, کہتا جی میرے کو تو ایماں لگتا ہے جی میں میرا پتر جام پہ ہے. اچھا جی, طلحہ صاحب نے سلام بھیجا اسلام آباد سے, اور ان کے بیٹے ہیں ابراہیم صاحب, بڑے پیارے ہیں. چھوٹی سی تصویر انہوں نے دی ہے, انہوں نے کہا جی مجھے انکل بہت پسند ہے. تو ابراہیم مجھے آپ بہت پسند ہو, ٹھیک ہے. کمال احمد شیخ صاحب کا انارکلی سے جناب میسج بھی آیا تھا, سلام بھی آیا تھا. عطر رشید کاظمی صاحب سے جناب ٹھوکر نیاز بیگ سے. غلام حسین ڈوگر صاحب کا سلام قبول کریں. راجہ افتخار صاحب اٹلی والے جناب, انہوں کا سلام قبول کرو جی, بہت سلام ہے آج. تبسم ضیاء مشتاق اسلام آباد سے سلام قبول. فیصل ہارون ملیشیا سے جناب ہارون اوپل صاحب کا سلام قبول کریں. محمد سعید پاک پتن سے سلام, اور سلیم جویہ صاحب کا پاک پتن سے سلام, اور سعید اللہ راول پنڈی سے سلام. انور بلوچ کا کراچی سے سلام. زلیخا کا جی میڈم زلیخا کا اسلام آباد سے, اور مریم صاحبہ کا جاپان سے. ہاں جی, کتنے سلام میں نے تیزی سے پڑھ لیے ہیں سارے دوستوں کے. سر جی آج ہر بندہ خوش ہے جو پاکستان کے بارے میں سوچتا ہے نا, آپ یقین کریں وہ خوش ہے کہ اس کو سزا ہوئی ہے جو پاکستان کے بارے میں سوچتا ہے. اوورسیز والے بیچارے جو ہے نا اکثر وہ اس لیے کہ ان کو پتہ نہیں ہے حقیقت کا. 5 سال تھے تو وہ ادھر پاکستان آئے نہیں, ان کو نہیں پتہ کہ کیا حالات ہیں, کیا اس نے کیا, ڈرامے کیا ہے. وہ بیچارے اسلام کے نام پہ مرتے ہیں اور دین کے نام پہ, اور انہیں یہ نہیں پتہ کہ یہ نشئی جو ہے یہ ساری چیزیں ان کا استعمال کر رہے ہیں, مس یوز کر رہے ہیں نا ان چیزوں کا, ٹھیک ہے نا. تو یہ جناب صورتحال ہے. اور اب نئے جج بھی مقرر ہو گئے ہیں جی, اسلام آباد میں بھی ہو گئے ہیں, یہ بھی بہت بڑی خبر ہے. اللہ کرے جو عمران خان وغیرہ یہ کوئی اپیل کرے نا تو انہی نئے ججوں کے پاس لگے. یہ کیا نام ہے ان کا, فاروق عامر صاحب جو ہے نا اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس, تو ان کو چاہیے کہ یہ صرف میاں گل اورنگزیب کے پاس عمران خان کے کیس جاتے ہیں تو یہ کوئی سکینڈل نہ بن جائے تو کسی اور کو بھی دیں نا کیس. میاں گل اورنگزیب ایوب خان کا جو پوتا ہے اور عمر ایوب کا رشتہ دار ہے, تو اس سے سارے کیس اس کے پاس نہیں جانے چاہیے. کیا خیال ہے آپ کا, ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری صورتحال ہے. تو باقی بجلی کل رات بھی نہیں تھی, آج بھی نہیں ہے, پتہ نہیں کب تک نہیں ہوگی. تو انشاءاللہ تعالی ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, اور یہ ویڈیو بھی آپ دیکھیں لازمی, ٹھیک ہے. اللہ حافظ. دیکھو جی خان صاحب تاڑے واسے جلیبی اور کھا رہے ہیں جناب. اے دیکھو شیخ عبد الرحمان ایڈوکیٹ صاحب, سلام کریں سر. السلام علیکم جناب, کیسے ہیں؟ خیریت ہے. تے جناب میں بیٹھا تے اسی اج ہائی ٹی کرن آئے ہیں تے شیریٹن ہوٹل دے وچ, تے تانوں یاد کر رہے ہیں تے ساڈے دوواں دا سلام قبول کرو سر. بالکل جناب. ہاں جی, یہ اہم ویڈیو دیکھنے سے پہلے 1 منٹ کی یہ بات سن لیں کہ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست بار بار پوچھ رہے ہیں ان کو ہم یہ بتا دیں کہ ریٹائرڈ ملازمین کے گروپ لائف انشورنس کا کیس جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نوٹس کیا تھا وہ بل جو ہے نا اسمبلی میں پیش ہو گیا ہے, اور بل کے بعد وہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھی منظور کر لیا ہے. حکومت نے بھی کہا ہے کہ ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے. یہ بل پیش کیا ہے سید رفیع اللہ ہے, کراچی حلقہ 230 کے MNA, اس نے کیا ہے کہ یہ سب کو گروپ لائف انشورنس ملنا چاہیے, ٹھیک ہے. یہ بل اس نے پیش کیا ہے, بہت بڑی پراگریس ہے. اور ہائی کورٹ نے آرڈر منگوایا تھا تو وہاں پہ انہوں نے بیان دیا ہے سرکاری وکیل نے کہ جناب اگر یہ بل پاس ہو جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اور ہم یہ بل پاس کروائیں گے, ٹھیک ہے. یہ حکومت نے بھی وہاں پہ بیان دے دی ہے, باقاعدہ عدالت میں دی ہے. تو عدالت نے وہ کیس سارے رکھ دیے ہیں. اس نے کہا جب یہ فیصلہ ہو جائے گا, بل پاس ہو جائے گا,
پھر آپ درخواست دے کے یہ کیس نکلوا سکتے ہیں. اب جن دوستوں نے کیس فائل نہیں کیا نا وہ لازمی رابطہ قائم کریں میرے ساتھ، ان کے لیے پھر نقصان دہ ہو جائے گا. لیکن جو دوسرے لوگ جنہوں نے پیش کیے ہے وہ تسلی میں رہیں، اور جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، نئے لوگوں نے، نئے ریٹائرمنٹ لوگوں نے جنہوں نے اپلائی نہیں کیا وہ لازمی اپلائی کریں. وہ شناختی کارڈ کی کاپی دیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر دیں، اور میرے ساتھ ٹیلی فون کریں. ان کو ہم فیس بھی تھوڑی سی بتائیں گے. ٹیلی فون پہ رابطہ قائم کریں، ان کو میں ساری تفصیل بتاؤں گا. منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 0300472572 رابطہ کریں. اور اب دیکھیں یہ اہم ویڈیو.